دہلی پہ ایمزس من آس بہ ایمز ہسپتال مز تی کھین دوس مے ڈاکٹر تمو کر قدر مگر تی وت مود مے وار زیادہ یہ مام اور یہ مے اوتر پہ سمکھائے یم مے اوتر پہ سمکھائے مے میون خدائے وا ہو ہو اشار مت سو دلس مز کی پر تمام خدائے یہ اس مز پشاو زان نہ تی خدائے گلا مے دم مو گشو تور مے ہس باشا مے پنن یم مے یت ڈاکٹر چھ اس مے سات یتی فارمیسی چھ مے ہس باشا یت میں اب دعوت دینا چاہوں گا پرنسپل این ایم ٹی اسکول کپوارا ڈاکٹر محمد اقبال صاحب کو جو ڈائس پہ تشریف لائے اور اپنے